أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ نساء آیت نمبر 147 147 کا ترجمہ. ما يفعل الله بعذابكم. کیا کرے گا اللہ تمہیں عذاب دے کر. ان شکرتم وآمنتم. اگر شکر گزار بنے رہو تم اور ایمان کی روش پر چلو. وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا. اور ہے اللہ قدر شناس سب کے حال سے پوری طرح واقف. بے شک. مَا يَفْعَلُ اللَّهُ بِعَذَابِكُمْ مِنْ شَكَرْتُمْ وَآمَنْتُمْ وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا. بے شک آخر اللہ کو کیا پڑی ہے کہ تمہیں خام خاں سزا دے اگر تم شکر گزار بندے بنے رہو اور ایمان کی روش پر چلو. اللہ بڑا قدردان ہے اور سب کے حال سے واقف ہے. بے شک. اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. آمین. اللہم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک. آمین. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا غفور یا غفور. آمین. یا علیم یا حلیم یا علی یا عظیم. یا اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 22 رمضان سن 2017. اللہ اکبر.